बारिश की बूंदें शहर की छतों पर गिर रही थी। जब आहान ने कॉफी शॉप का शटर आधा खोला और बाहर झांका तो एक लंबा कद का नौजवान बिल्कुल भीग कर तर हो चुका था। उसकी महंगे जैकेट से पानी टिपक रहा था और चेहरे पर बेचैनी नुमाया थी। आहान ने फौरन अंदर आने का इशारा किया और नरम आवाज में कहा, अंदर आ जाएं भाई, बहुत बारिश है, आप भीग रहे हैं। जरीन ने उसे ऊपर से नीचे तक देखा और थोड़ी सी तकब्बर भरी आवाज में बोला, मुझे कॉफी चाहिए, ब्लैक को, कोई अच्छी वाली। आहान मुस्कुराया और तेजी से काम पर लग गया। उसकी आंखें शर्म से झुकी हुई थी, मगर दिल में एक अजीब सी बेचैनी पैदा हो गई थी। जरीन बैठकर उसे देख रहा था कि ये लड़का इतना खामोश और सादा कैसे हो सकता है। जब आहान ने कॉफी का कप सामने रखा तो जरीन ने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? आहान ने हल्के से सर उठाया और जवाब दिया, आहान। और आपका? जरीन ने एक लम्हा तवक्कुफ किया और बोला, जरीन, लोग मुझे जरीन खान कहते हैं। उस रात दोनों के दरमियान चंद जुमले हुए, मगर आहान के दिल में जरीन की वो भीगी हुई शक्ल और गहरी निगाहें नक्श हो गई। अगले चंद दिन जरीन रोजाना उसी वक्त आता रहा, कभी कॉफी के बहाने, कभी बारिश के बहाने, और आहान को हर बार उसकी मौजूदगी एहसास दिलाती कि उसकी जिंदगी में कुछ बदल रहा है। एक शाम जब शॉप खाली थी, जरीन ने कहा, आहान, तुम हमेशा इतना खामोश क्यों रहते हो? क्या तुम्हें लड़कियों से बात करना नहीं आता? आहान ने शर्माते हुए जवाब दिया, मुझे लड़कियों से बात करने की आदत नहीं, मैं तो बस अपने वालिद का ख्याल रखता हूँ, वो बीमार रहते हैं। जरीन की आंखों में पहली बार हमदर्दी नजर आई। उसने आगे झुककर कहा, तुम अकेले बहुत कुछ संभाल रहे हो, कभी मुझसे बात कर लिया करो, मैं अच्छा सुनता हूँ। उस दिन के बाद दोनों के दरमियान एक अनजाना रिश्ता बनने लगा। जरीन, जो हमेशा लोगों को अपने दौलत और रुतबे से दूर रखता था, वो आहान के सामने अपने दिल की बातें करने लगा था। एक रात जब आहान शॉप बंद करके घर जा रहा था, जरीन की कार उसके सामने रुक गई। जरीन ने कार का शीशा नीचे किया और मुस्कुराते हुए कहा, आज तुम्हें घर छोड़ दूं? आहान ने इनकार किया, मगर जरीन ने इसरार किया, भागते हुए नहीं आओ ना। आखिरकार आहान कार में बैठ गया। रास्ते में जरीन ने मौसीकी चलाई और आहान से पूछा, तुम्हें कौन सा गाना पसंद है? आहान ने शर्माते हुए कहा, वो जो दिल की बात करे। जरीन ने एक रोमांटिक गाना लगाया और आहान की तरफ देखा। दोनों की निगाहें कुछ लम्हों के लिए मिल गईं और आहान का दिल जोरों से धड़कने लगा। घर पहुंचकर जरीन ने कहा, कल मुलाकात होगी ना? आहान ने सर हिलाया और अंदर चला गया, मगर रात भर उसे जरीन की याद आ रही थी। दूसरी तरफ जरीन भी घर जाकर सोच रहा था कि ये लड़का उसे क्यों इतना खींच रहा है। उसके बाद मुलाकातों का सिलसिला बढ़ता गया। एक दिन जरीन ने आहान को एक खूबसूरत पार्क में बुलाया, जहां वो दोनों बेंच पर बैठे थे। जरीन ने आहान का हाथ अपने हाथ में लिया और नरम आवाज में कहा, आहान, मुझे तुमसे एक बात कहनी है। मुझे तुम अच्छे लगते हो, बहुत अच्छे लगते हो। आहान के हाथ कांपने लगे। उसने आंखें झुका ली और बोला, जरीन, ये मुमकिन नहीं, हम दोनों लड़के हैं, लोग क्या कहेंगे? जरीन ने उसके चेहरे को अपनी तरफ किया और गहरी निगाहों से देखते हुए कहा, मुझे लोगों की परवाह नहीं, मुझे सिर्फ तुम्हारी परवाह है। क्या तुम भी मुझे पसंद करते हो? आहान की आंखों में आंसू आ गए। वो कुछ बोल ना सका, सिर्फ सर हिला दिया। जरीन ने मुस्कुराते हुए उसके माथे पर बोसा दिया और कहा, तो फिर अब तुम मेरे हो, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा। उस रात दोनों ने बहुत देर तक बातें की। जरीन ने अपनी ज़िंदगी की तन्हाई और दबाव की बातें बताईं, जबकि आहान ने अपने ख्वाब और अपने वालिद की बीमारी का जिक्र किया। दोनों एक दूसरे को समझ रहे थे और आहिस्ता आहिस्ता करीब आ रहे थे, मगर दूर कहीं तूफान उठ रहा था, क्योंकि जरीन का ख़ानदान उसकी हर हरकत पर नज़र रखता था। और अगर इन्हें यह राज पता चल गया। आहान घर पहुंचकर बिस्तर पर लेटा तो सोच रहा था कि क्या ये मोहब्बत उसे खुशी देगी या तकलीफ। जरीन की याद उसके दिल में घर कर चुकी थी और वो जानता था कि अब वापसी नहीं है। अगले दिन सुबह सवेरे जरीन की कॉल आई और उसने परजोश आवाज में कहा, आहान, आज तुम्हें एक खास जगह लेकर जाना है, तैयार हो जाओ, मैं आधे घंटे में पहुंच रहा हूँ। आहान दिल की धड़कन सुनकर तैयार हुआ। उसके दिल में खुशी थी, मगर एक हल्का सा डर भी था। जरीन कार लेकर आया तो आहान को देखते ही मुस्कुरा पड़ा और बोला, आज तुम बहुत प्यारे लग रहे हो। आहान शर्माकर कार में बैठ गया और पूछा, जरीन, तुम मुझे कहाँ ले जा रहे हो? जरीन ने मुस्कुराते हुए कहा, वो जगह जहाँ सिर्फ तुम और मैं हों, कोई दुनिया नहीं। वो शहर से बाहर एक खूबसूरत पहाड़ी इलाके की तरफ जा रहे थे, जहाँ सब्जाजार फूलों की खुशबू और ताज़ा हवा सब कुछ दिल को छू रहा था।
کار رکوانے کے بعد زرین نے آہان کا ہاتھ تھاما اور دونوں ایک خوبصورت جھرنے کے پاس پہنچ گئے، جہاں زرین نے پہلے سے پکنک کا بندوبست کر رکھا تھا۔ قالین بچھا تھا، پھول رکھے تھے اور ہلکا سا موسیقی بھی چل رہا تھا۔ آہان حیران رہ گیا اور بولا، یہ سب تم نے میرے لیے کیا؟ زرین نے اس کے قریب بیٹھتے ہوئے نرم آواز میں کہا، آہان، تم نے مجھے وہ سکون دیا ہے جو میں کبھی نہیں پایا۔ تم میرے دل کے سب سے قریب ہو۔ دونوں وہاں گھنٹوں بیٹھے باتیں کرتے رہے۔ زرین نے اپنی زندگی کی تنہائی اور فیملی پریشر کی باتیں بتائیں، جبکہ آہان نے اپنے والد کی بیماری اور اپنے خوابوں کا ذکر کیا۔ دونوں ایک دوسرے کو سمجھ رہے تھے اور ان کے درمیان ایک گہرا جذباتی رشتہ بنتا جا رہا تھا۔ زرین نے آہان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر کہا، مجھے تم سے محبت ہے آہان، تم میرے لیے سب کچھ ہو۔ آہان کی آنکھیں نم ہو گئی اور وہ بولا، زرین، مجھے بھی تم سے بہت لگاؤ ہے، مگر مجھے ڈر لگتا ہے، ہم دونوں لڑکے ہیں، لوگ کیا کہیں گے؟ زرین نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر حوصلہ بڑھاتے ہوئے کہا، مجھے لوگوں کی نہیں، تمہاری فکر ہے، ہم مل کر سب کچھ سنبھال لیں گے۔ شام ہونے لگی تھی کہ زرین کے فون پر اس کے والد کا کال آیا۔ والد کی آواز سخت تھی، زرین، تم کہاں ہو اور کس کے ساتھ ہو؟ رات کو گھر آ کر مجھ سے ضرور ملنا۔ زرین کا چہرہ اتر گیا، اس نے آہان کی طرف دیکھا اور پریشان ہو کر بولا، میرے والد کو کچھ پتہ چل گیا لگتا ہے۔ آہان گھبرا گیا اور بولا، اب کیا ہوگا زرین؟ زرین نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا اور کہا، ڈرو مت آہان، میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا، چاہے مجھے کتنی ہی قیمت کیوں نہ دینی پڑے۔ شہر واپس پہنچ کر زرین نے آہان کو گھر چھوڑا، مگر دونوں کے دلوں میں بے چینی تھی۔ رات کو زرین گھر پہنچا تو والد بیٹے انتظار کر رہے تھے۔ والد نے سیدھا سوال کیا، زرین، تم ایک لڑکے کے ساتھ کیوں گھوم رہے ہو؟ یہ سب کیا ہے؟ زرین نے ہمت جمع کی اور جواب دیا، ابا، میں آہان سے محبت کرتا ہوں، یہ محبت ہے، جرم نہیں۔ والد غصے سے اٹھ کھڑے ہوئے اور بولے، تم ہماری عزت اور خاندان کا کیا سوچتے ہو؟ یہ سب فوراً ختم کرو، ورنہ میں خود اس لڑکے سے نمٹ لوں گا۔ زرین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر وہ ڈٹا رہا اور بولا، ابا، میں اسے نہیں چھوڑ سکتا، وہ میری زندگی ہے۔ والد نے سخت لہجے میں کہا، کل تک سوچ لو، یا تو یہ رشتہ یا پھر ہمارا گھر۔ دوسری طرف آہان اپنے والد کو دوا دے رہا تھا کہ اس کا فون بجا۔ زرین نے پریشان آواز میں کہا، آہان، میرے گھر والوں کو پتہ چل گیا ہے، وہ تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ آہان نے لرزتی آواز میں کہا، زرین، اگر تم میرے ساتھ ہو تو میں سب برداشت کر لوں گا۔ زرین نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا، میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، آج رات ہی ایک جگہ پر۔ دونوں ایک پرسکون جگہ پر ملے، جہاں زرین نے آہان کو گلے لگایا اور جذباتی ہو کر کہا، تم میرے بغیر ادھورے ہو آہان، ہم مل کر اس مشکل کا سامنا کریں گے۔ آہان نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، میں تمہارا ساتھ نہیں چھوڑوں گا زرین، چاہے جو بھی ہو۔ رات گہری ہو چکی تھی، مگر دونوں کی محبت اب ایک بڑے امتحان سے گزرنے والی تھی۔ چند ہفتوں کے بعد طوفان نمٹنے لگا تھا۔ زرین نے اپنے والد کے سامنے کھڑے ہو کر ایک آخری فیصلہ سنایا اور بولا، ابا، میں آہان کے ساتھ جا رہا ہوں، آپ کی جائیداد اور آپ کی دولت مجھے نہیں چاہیے، میں اپنے پاؤں پر کھڑا ہو کر اپنی زندگی گزار دوں گا۔ والد نے لمبی سانس لی اور پہلی بار نرم آواز میں کہا، تم واقعی اس لڑکے سے اتنا پیار کرتے ہو؟ زرین نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، ہاں ابا، وہ میری دنیا ہے۔ والد نے آنکھیں بند کر کے سر ہلا دیا اور بولے، تو پھر جاؤ، میں تمہیں روکوں گا نہیں، مگر یاد رکھو، زندگی آسان نہیں ہوگی۔ زرین نے والد کے پاؤں چھوئے اور باہر نکل آیا۔ آہان باہر کار میں بیٹھا انتظار کر رہا تھا۔ زرین کار میں بیٹھتی ہی اسے گلے لگا کر بولا، اب ہم آزاد ہیں آہان، کوئی رکاوٹ نہیں۔ آہان کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ اس نے زرین کے ہاتھ کو چومتے ہوئے کہا، تم نے میرے لیے سب کچھ چھوڑ دیا، میں تمہیں کبھی مایوس نہیں کروں گا۔ دونوں نے مل کر ایک چھوٹی سی اپارٹمنٹ کرائے پر لی اور نئی زندگی شروع کی۔ آہان اپنی کافی شاپ میں کام کرتا رہا، جبکہ زرین نے ایک چھوٹی سی بزنس آئیڈیا شروع کیا اور دونوں مل کر محنت کرنے لگے۔ آہان کے والد کی طبیعت بھی بہتر ہو گئی تھی اور وہ دونوں کو قبول کر چکے تھے۔ ایک خوبصورت شام دونوں پہاڑی جھرنے کے پاس واپس گئے، جہاں ان کی پہلی رومانٹک ملاقات ہوئی تھی۔ زرین نے آہان کے سامنے گھٹنے ٹیکے اور ایک چھوٹا سا رنگ کا باکس نکالتے ہوئے کہا، آہان، کیا تم مجھ سے ہمیشہ کے لیے جڑ جانا چاہتے ہو؟ آہان رو پڑا اور بولا، ہاں زرین، ہمیشہ کے لیے۔ زرین نے اس کی انگلی میں رنگ پہنایا اور دونوں نے ایک دوسرے کو گلے لگا لیا۔ آسمان پر ستارے چمک رہے تھے، جیسے ان کی محبت کو مبارکباد دے رہے ہوں۔
کئی سال بعد دونوں ایک خوشگوار زندگی گزار رہے تھے۔ زرین کا بزنس چل نکلا تھا اور آہان نے اپنا ایک چھوٹا سا کیفے کھول لیا تھا۔ لوگ ان کی کہانی سن کر متاثر ہوتے تھے کہ سچی محبت کوئی جرم نہیں ہوتی، بلکہ وہ طاقت ہوتی ہے جو ہر رکاوٹ کو عبور کر لیتی ہے۔ آہان اور زرین نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے رکھا اور دنیا کو بتا دیا کہ محبت جب دل سے ہو تو وہ ہر حال میں زندہ رہتی ہے۔ اور اس کہانی کا اختتام ان دونوں کی مسکراہٹوں پر ہوتا ہے جو اب بھی ایک دوسرے کی آنکھوں میں کھوئے ہوئے رہتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، آپ کو آہان اور زرین کی یہ محبت والی کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ اس کہانی کا اگلا حصہ دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ نئی قسط سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔